वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का हंगामी इजलास, मुल्क की सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर गौर। बजट मंजूरी से मुतल्लिक इत्तेहादी जमातों से राब्ते पर बात होगी। खित्ते की सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। पाकिस्तानी वफ्द के गैर मुल्की दौरे का भी जायजा लिया जाएगा। पाक अमरीका ताल्लुकात में गैर मामूली पेशरफ्त। अमरीकी सदर आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज में जोहराना देंगे। डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात होगी। तर्जमान व्हाइट हाउस के मुताबिक मुलाकात कैबिनेट रूम में पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे होगी। ईरान का इजराइल पर एक बार फिर हमला, 20 मिसाइल दाग दिए। इजराइल का आयरन डोम मिसाइलों को रोकने में नाकाम। तल अवीव समेत मुख्तलिफ इलाकों में सायरन गूंज उठे। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि ईरान पर हमला करने के लिए इस्तेमाल इजरायली एयरबेसिस को निशाना बनाया। अमेरिका का ईरान इजराइल जंग में कूदने का खदशा। ईरान ने अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली। अमरीकी अखबार का दावा। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमरीका इजराइल की जंग में शामिल होता है तो ईरान मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डों पर हमलों के लिए तैयार है। अमरीकी अड्डों पर हमला इराक से शुरू हो सकता है। ईरान आबनाए हरमोज में बारूदी सुरंगें बिछाने की हिकमत अमली अपनाएगा। जैकबाबाद में जाफर एक्सप्रेस के ट्रैक को धमाके से उड़ा दिया गया। 6 बोगियां पटरी से उतर गई। ट्रेन पेशावर से कोयटा जा रही थी। मरम्मत का काम जारी। लकी मरवत में पंजाब जाने वाली मेन गैस पाइपलाइन को बारूदी मवाद से उड़ा दिया गया। गैस पाइपलाइन में आग भड़क उठी। बड़े पैमाने पर गैस का अखराज। गैस पाइपलाइन की मरम्मत का काम जारी। कराची के इलाके गुलिस्तानी जोहर के शॉपिंग मॉल में लगी आग पर काबू पा लिया गया। 200 से जायद कानें चल गई। फायर ब्रिगेड हुकाम का कहना है कि इलेक्ट्रिक वायरिंग की वजह से आग तेजी से फैली। 12 फायर टेंडर और 2 स्नार्कल की मदद से आग पर काबू पा लिया गया। और मुल्क के बेशतर शहरों में आज से गर्मी की नई लहर। 21 जून तक शदीद गर्मी की पेशगोई। महकमे मौसमियात की बुजुर्ग अफराद और बच्चों को बिला जरूरत घरों से ना निकलने की हिदायत। ऑपरेशन वादा सादिक सोम की 10वीं लहर का आगाज। ईरान ने इसराइल पर मजीद मिसाइल दाग दिए। इसराइल का आयरन डोम ईरानी मिसाइलों को रोकने में नाकाम। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरान ने 20 मिसाइलों से हमला किया। मुख्तलिफ इलाकों में सायरन गूंजते रहे। इसराइली शहरी बंकर्स में छुप गए। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि ईरानी सरजमीन पर हमले के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इसराइली एयरबेसिस को निशाना बनाया गया। पासदारान इनकलाब का इसराइल पर जदीद खुदकुश हमलों का भी ऐलान। दूसरी जानिब अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया कि ईरान ने अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली। अमरीकी अड्डों पर हमला इराक से शुरू हो सकता है। इसराइल का ईरानी सूबे अस्फहान पर एक और हमला। शिमाल और मगरबी इलाकों में धमाके। शहादतों का भी खदशा। इसराइली वज़ीर दिफा की ईरानी सुप्रीम लीडर को धमकियां। कहा आयतुल्ला खामनाई को सद्दाम हुसैन जैसे अंजाम का सामना करना पड़ सकता है। ईरान पर जंगी कार्रवाइयां जारी रखेंगे। फर्दो यूरेनियम तनसीब पर भी हमारे निशाने पर हैं। दूसरी जानिब अमरीका ने मिलिट्री रिफ्यूलिंग जहाज़ों की बड़ी तादाद मशरिक़ वस्ता भेज दी। अमरीकी फ़ज़ाइया के 30 तैयारों की यूरोप की मुख्तलिफ एयरबेसिस पर लैंडिंग। जंग से खौफजदा इसराइली कश्तियों के जरिए मुल्क से फरार होने लगे। इसराइली अखबार के मुताबिक फ़ज़ाई हदूद बंद और प्रवासी मअतल होने के बाद इसराइली शहरी कश्तियों के जरिए मुल्क छोड़कर भाग रहे हैं। फेसबुक पर कायम ग्रुप्स में सैकड़ों इसराइली समुद्री रास्ते से निकलने की मनसूबाबंदी करने लगे। ईरान में फंसे हमवतनों के लेकर PIA की पहली प्रवास।
اشکاباد سے اسلام آباد پہنچ گئی۔ PIA کی خصوصی پرواز سے 107 مسافر واپس وطن پہنچے۔ ایرانی فضائی حدود بند ہونے کی وجہ سے ایران میں موجود پاکستانی شہری زمینی راستے سے ترکمانستان کے شہر اشکاباد پہنچے تھے۔ پاک-کپتان بارڈر سے بھی 26 زائرین اور 90 طالب علم واپس پہنچ گئے۔ تمام افراد کو پاکستان ہاؤس منتقل کر دیا گیا۔ پاکستان کا ایران سے سفارتی حکام کے اہل خانہ کو بھی واپس بلانے کا فیصلہ۔ تہران میں پاکستانی سفارت خانہ، مشہد اور زادان کے قونصلیٹ کام جاری رکھیں گے۔ ایران اسرائیل جنگ کے اثرات، عالمی منڈی میں تیل کی قیمت میں 4% اضافہ۔ امریکی خام تیل کی قیمت $75.19 فی بیرل ہو گئی۔ برنٹ کروڈ آئل بھی 4% اضافے سے $76.71 فی بیرل ہو گئی۔ فرانس نے طاقت کے ذریعے ایران میں حکومت تبدیلی کی مخالفت کر دی۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے کہا کہ ایران میں رجیم چینج بڑی غلطی ہوگی، سفارتکاری ہی واحد پائیدار راستہ ہے۔ ایران کے متعلق ٹرمپ کے موقف میں تبدیلی پر بھی تشویش کا اظہار۔ ادھر روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران کے ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے پر قائم ہونے کے موقف سے آگاہ ہیں۔ ایران اور امریکہ میں دوبارہ رابطہ کروانے کے لیے بھی تیار ہیں۔ قطر اور روس کی ایران اسرائیل جنگ کشیدگی کے خاتمے کے لیے ثالثی کی پیشکش۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق امریکہ معاہدہ چاہتا ہے، ہم مذاکراتی عمل کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ ترجمان روسی صدارتی آفس کا کہنا ہے کہ روس ایران اور اسرائیل کی جنگ کا خاتمہ چاہتا ہے۔ یورپی یونین کا بھی ایران اسرائیل تنازع کے سفارتی حل پر اتفاق۔ 27 ممالک کے وزراء خارجہ کا ہنگامی اجلاس، کہا کہ امریکہ نے یقین دہانی کروائی ہے اسرائیلی حملوں میں شامل نہیں ہوگا۔ جرمن چانسلر فریڈرک اسرائیل کی زبان بولنے لگے، کہا کہ ایران نے مذاکرات نہ کیے تو جوہری پروگرام کی مکمل تباہی ہو سکتی ہے۔ ترکیہ نے ایران پر حملے کے لیے جانے والے اسرائیلی طیاروں کو اپنی حدود سے نکال دیا۔ ترک اخبار نے دعویٰ کیا ہے ایران پر ابتدائی حملے میں شامل اسرائیلی طیارے مختصر وقت کے لیے ترک فضائی حدود میں داخل ہوئے۔ ترک فضائیہ کے خبردار کرنے پر اسرائیلی طیارے ترک فضائی حدود سے نکل گئے۔ دو بڑوں کی اہم بیٹھک، صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات۔ ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال پر گفتگو۔ وزیر اعظم نے صدر مملکت کو دورہ متحدہ عرب امارات اور وفاقی بجٹ سے آگاہ کیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ وفاقی بجٹ میں عام آدمی خصوصاً محنت کشوں کی فلاح و بہبود کو ترجیح دی جائے۔ صدر مملکت کا اسلام آباد میں ایئر ہیڈ کوارٹرز کا بھی دورہ، ایئر چیف ظہیر احمد بابر سے دوسری ملاقات۔ پاکستان کی خود مختاری اور سرحدوں کے دفاع میں پاک فضائیہ کے فیصلہ کن کردار کو سراہا۔ مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان کے ساتھ رشتے کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، کوئی شک نہیں کشمیر پاکستان کی شہرک ہے۔ ترجمان پاک فوج کا فتنہ اور ہندوستان کو سخت پیغام، کہا بلوچ عوام پاکستان کی دیگر اکائیوں کے ساتھ مذہب، ثقافت اور روایات کے رشتوں میں بندھے ہیں۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کا جینا یونیورسٹی برائے خواتین کراچی کا دورہ، انتظامیہ اور طالبات نے پرجوش استقبال کیا۔ آپریشن سندور کی ناکامی، مودی کی سفارتی نااہلی سے بھارت عالمی سطح پر تنہا ہو گیا۔ دی وائر کے مطابق مودی کی ملٹی الائنس حکمت عملی ناکام ہو گئی، کسی ملک نے بھی بھارت کا ساتھ نہیں دیا۔ چین نے آپریشن بنیان و مرصوص میں پاکستان کی کھل کر حمایت کی۔ سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کے اشارے پر چین نے برہما پترا کا پانی روکنے کا انتیا دیا۔ ٹرمپ کی مداخلت نے بھارتی میڈیا کی جنگی جنونیت پر مبنی بیانیہ خاک میں ملا دیا۔ سینٹ کام کے سربراہ جنرل کیوریلا نے پاکستانی قیادت کی کھل کر تعریف کی۔ فیلڈ مارشل سید آصم منیر کو واشنگٹن میں عسکری اور حکمت عملی کی مضبوط شراکت داری کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ جیکب آباد کے قریب ریلوے ٹریک پر دھماکہ، جعفر ایکسپریس حادثے کا شکار۔ جیکب آباد کے قریب 6 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا۔ مقامی پولیس کے مطابق بولان پمپ کے علاقے میں ہوا، ریلوے ٹریک بھی متاثر ہوا۔ پولیس کی بھاری نفری نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے۔
کراچی کے علاقے گلستان جوہر کے شاپنگ مال میں آتش زدگی، تیسرے فلور پر قائم کنٹرول روم میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کا کہنا ہے الیکٹرک وائرنگ کی وجہ سے آگ تیزی سے پھیلی۔ آگ نے شاپنگ مال کے اندر بھی کئی دکانوں کو لپیٹ میں لیا۔ فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1122 کے عملے نے جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا ہے۔ امدادی کارروائیوں کے دوران نیپا ہائیڈرنٹ پر ایمرجنسی نافذ رہی۔ سورج پھر آنکھیں دکھانے لگا، میدانی علاقوں میں گرمی کی نئی لہر شہریوں کا امتحان لینے لگی۔ میدانی علاقوں میں شدید گرمی کے باعث شہری گھروں میں محسوس، سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا میں پشاور سمیت مردان، نوشہرہ اور صوابی میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔